أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. تو شروع سے آپ اس بات کرتے ہیں، میں نے اس بات ان سے سنی، انہوں نے اس بات ان سے سنی، انہوں نے اس بات ان سے سنی، پھر وہ کیوں تھے، انہوں نے زیادہ وہ میرا رضی اللہ عنہ سے اس بات سنا، پر ابو بکر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے آپ سے بات سن کے یہ سنا، اگر بیچ میں ایک سند بھی نہ ہو تو ابھی اس بات کمزور ہو جاتی ہو. جب میں سنی کی روایت ہے کہ تمہارے آمان تمہارے آبا و اجداد کے پاس پہنچتے ہیں، کوئی ایسا عمل نہ کرو جس سے ان کو تکلیف ہو، ان کو آسمان پر خوش رکھو، بابا تو اپنا پاؤں لگا کر چلے گا. اب یہ سن رکھا بابا امی کے پاس بھی جانا ہے، والدہ والدہ والد کے پاس الگ ہے، کم از کم اپنی دین کو بنا رکھو. اللہ کے اس دین کے لیے وقف کرنا ہے جس دین پر انبیاء اسلام اسلام کی کڑکیں کڑی، جس دین پر امام الانبیاء سید الانبیاء اور صلی اللہ علیہ وسلم خود مبارک باہر، اس دین پر اولاد کو فدا کرے، جس دین پر ایک وقت میں اور کے میدان میں 70 سال مدنی نے جانے دی، شیخ حضرت رجب عارف اللہ سے مولانا شاہد مختر صاحب رحمت علی دن کا مولانا جبکہ قدموں کے خواب راتوں میں 12 بجے اور میدان میں لے جاتے تھے، بیان ہوتا تھا پھر ہم اسے آنے بیٹھ کرتے تھے اور اس کے بعد پھر دعا کرتے تھے کہ اے اللہ ان شہیدوں نے خون دے دیا ایک اشارے پر، یا اللہ ان شہیدوں کے برکت سے ہمیں باپ ہونا بنا با وفا بنا با حیا بنا. حدیث کو آگے کہ جس اللہ تعالیٰ جس کو اناج ہونا چاہتے ہو سب سے پہلے اسے حیا سن دیتے ہیں. یہ باپ باپ سے لڑنا کیا ہے، یہ فیس بک یوٹیوب کیا ہے، یہ حرام بھرنا کیا ہے، یہ بیوی کو مارنا، بیوی کا دورہ چلانا، یہ ملاوٹ، یہ دھوکے، سب حیا نہ ہونے کی وجہ سے. ایک حدیث پاک کے اگر حیا نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں، تو سب جو کر رہا ہے پھر گھروں کی مسلط ہوگی. تو یہ حدیث پاک کی سمجھ ہے. میں جب کہتا ہوں کہ میں علم تو ہے نہیں، میں مفتی صاحب سے پوچھتے ہیں، اس لیے جب میں نے حضرت والا سے یہ سنا، حضرت فرمان دیتے میں نے حضرت بولتی رہے اللہ سے یہ سنا، اور حضرت بولتی رہے اللہ حضرت مفتی سے یہ سنا، انہوں نے حضرت عالی صاحب سے یہ سنا، ہوتے ہوتے یہ سمجھ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے. ابھی حدیث پاک کی سمجھ پڑھتے کس طرح بخاری شریف آخری سال میں 8 سال 3 برس اس میں لگا ہے، 8 سال جو ہے وہ عالم بنے اور دوسرا 2 سال میں مفتی بنے، فتوا پھر بھی نہیں دے سکتے، پوچھو مفتی صاحب سے، فہیم اشرف صاحب سے، مفتی عرفان صاحب سے. ابھی پڑھو وقت لگے گا. جی بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.
أما بعد، باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد رحمه الله تعالى: القسطاس والعدل بالرومية، ويقال والقسط مصدر المقسط وهو العدل، وأما القاسط فهو الجائر. حدثنا أستاذنا الشيخ عبد الرشيد حفظه الله تعالى قال: حدثنا شيخ العلامة محمد شريف الكشميري رحمه الله تعالى قال: حدثنا شيخ العلامة محمد مرشاء الكشميري رحمه الله تعالى قال: حدثنا شيخ الهند محمود الحسن الديوبندي رحمه الله تعالى قال: حدثنا حجة الإسلام قاسم العلوم والخيرات الشيخ محمد قاسم النانوتوي، وفقيه الهندي الشيخ رشيد أحمد الجنغوهي رحمهما الله تعالى قال: حدثنا الشيخ عبد الغني المجددي رحمه الله تعالى قال: حدثنا الشيخ محمد إسحاق رحمه الله تعالى قال: حدثنا الشيخ عبد العزيز الدهلوي رحمه الله تعالى قال: حدثنا مسند الهند ومركز الأسانيد الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الديوبندي رحمه الله تعالى قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال: أخبرنا والد الشيخ إبراهيم الكردي قال: قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال: أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبي المواهب الشناوي قال: أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري عن الشيخ الحافظ بن فضل شهاب أحمد بن علي بن الحجر العسقلاني عن الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب بن الحجاري عن الشيخ السراج الحسين بن المبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجز الهروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشن الفربني عن مؤلفه إمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم أجمعين، آمين يا رب العالمين. قال: حدثنا أحمد بن أشكاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو کلمے اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب ہیں، زبان پر دونوں کلمے ہلکے ہیں لیکن میزان میں یعنی ترازو میں بھاری ہیں، اور وہ کلمے کیا ہیں؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم.